السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل انٹرنیشنل. یوٹیوب پر ہمارا چینل سبسکرائب کیجئے اور رہیں دنیا بھر کی خبروں سے باخبر. رخ کریں گے سکھر کا, جہاں سے رپورٹ کر رہے ہیں سید نصیر حسین زیدی. پاکستان ریلوے سکھر ڈویژن کی جانب سے ریلوے کی اراضی اور کوارٹر قابضین سے خالی کرانے کے لیے آپریشن شروع کر دیا گیا ہے, اور اس سلسلے میں ریلوے انتظامیہ نے روہڑی اور سکھر میں کارروائی کا آغاز کر دیا. سکھر میں ریلوے کے عملے نے ڈی ایس آفس کے قریب واقع کوارٹر خالی کرانے کے لیے کارروائی کی. ایک ریٹائرڈ ملازم گل محمد ابڑو کے کوارٹر خالی کرانے کی کوشش کی تو وہ صدمے سے فوت ہو گیا. اس کی ہلاکت پر اس کے ورثا اور علاقہ مکین مشتعل ہو گئے اور انہوں نے لاش اٹھا کر پہلے پریس کلب اور بعد ازار ڈی ایس آفس کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا اور نعرے بازی کی. اس موقع پر مظاہرین کا کہنا تھا کہ ریٹائرڈ ملازم کی ہلاکت ریلوے عملے کے تشدد سے ہوئی ہے, ان کے خلاف کارروائی کی جائے. دوسری جانب روہڑی کے علاقے لوکو شیڈ اور نیو یارڈ میں بھی ریلوے کے عملے نے پولیس کی مدد سے آپریشن کرتے ہوئے بلڈوزر اور کرینوں کے ذریعے ریلوے کی اراضی پر بنے کئی گھر اور دکانیں مسمار کر دی ہیں. روہڑی کے علاقے میں ریلوے کے عملے کا آپریشن جاری ہے.